बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ अमशरी आरिफ हमीद भट्टी। नाज़रीन, बज़ाहिर हुकूमत जुल्म सितम, फसादियत, बर्बियत, जबर, इंतकाम के साथ अपने आप की शोहरत के झंडे गाड़ रही है, लेकिन दरअसल रसवाई इनका मुकद्दर बन चुकी है। आज बिलाआखिर बानी PTI इमरान खां की हदायत पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बैरिस्टर गौहर और लतीफ़ खोसा साहब ने 14 और 24 नवंबर को पाकिस्तान की नहेते अवाम की गिरफ्तारियाँ, जालसाजी, फायरिंग, शैलिंग, रुकावट और इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों के खिलाफ अदालत से रजू कर लिया। इसके मुतवक्का मुल्ज़मान में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वज़ीर दफ़ा ख्वाजा आसफ और वज़ीर इत्तलात अता तारड़ साहब होंगे। ये मुकदमा दर्ज होता या नहीं होता, तारीख़ में ये मुजरमान मुल्ज़मान की फहरिस्त में आ चुके हैं। दूसरी तरफ इमरान खां बानी PTI जो जेल में बैठ के सिर्फ बातें करता है, इत्तफाक है कि एक एक बात सच होती है। वो कह रहे थे कि 26वीं तरमीम में अदलिया को ये अपने घर की बांदी बनाना चाह रहे हैं और अपनी मनपसंद फैसला करना चाह रहे हैं। इसीलिए बाअसूल और कानून के साथ चलने वाले जस्टिस मंसूर अली शाह के चीफ जस्टिस बनने के में रुकावट डाली गई। मुनीब अख्तर साहब जस्टिस के लिए रुकावट डाली गई और तीसरे नंबर के साहब मोहतरम यहिया अफरीदी साहब को चीफ जस्टिस बनाया गया। लेकिन इमरान खां की उसे एक बात सच नज़र आ रही है और हुकूमत के लिए पसपाई के अलावा कोई इरादा नहीं। सरकारी अदालत, पुलिस हो या ब्यूरोक्रेसी उनकी ज़ाती गुलाम बन चुकी है। सारी की सारी जितना जितना PTI को ख़त्म कर रहे हैं, उतनी उतनी PTI ना सिर्फ मकबूल होती जा रही है, बल्कि लोगों के दिलों में इस हद तक कर चुकी है कि इमरान खां के लिए लोग और पाकिस्तान में हकीकी आज़ादी और हकीकी जमहूरियत के लिए जान देने के लिए भी तैयार हैं। जिसकी ज़िंदा मिसाल 26 नवंबर को D चौक में 14 लोगों की शहादत और 200 के करीब लोगों की लापता और हज़ारों लोगों की गिरफ्तारियां हैं। नाज़रीन, बानी PTI ने, हैरत वाली बात है कि जिस शख्स के लिए चीफ जस्टिस को रोकने के लिए मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर को 26वीं तरमीम की गई, जहां मनपसंद जज लाने की एक साजिश तैयार की गई, आज उसी हुकूमती आइनी बेंच आइनी बेंच नहीं, उसी 26वीं तरमीम के ज़रिए वजूद में आने वाले आइनी बेंच ने सिविलियन के मिलिट्री कोर्ट के ट्रायल जारी रखने का हुक्म दे दिया। नाज़रीन, हैरत वाली बात है, जस्टिस मंसूर अली शाह ने 2 खतूत लिखे थे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, मोहतरम यहिया अफरीदी साहब को, कि जनाबे वाला 26वीं आइनी तरमीम में अदलिया कमज़ोर हो जाएगी, जस्टिस मुनीर और इसी जस्टिस क़यूम जैसे लोग दोबारा आ जाएंगे। उन दोनों खतों उन्होंने कहा कि इसका फुल कोड बनाया जाए। 26वीं आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ जितने भी दरख्वास्तें आई हैं कि ये गैर आइनी तरमीम है, इसमें सेनेटर्स को अगवा किया गया, MNA को अगवा किया गया, बीवी बच्चों को हरासा किया, इस पर फुल कोड बनाया जाए और उस 26वीं आइनी तरमीम का ताकि खात्मा हो सके। लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के दोनों ख़तों को नज़रअंदाज किया और हुकूमती आइनी बेंच, वो बेंच साहब को बना दिया, उस जस्टिस साहब को, मोहतरम काबिल एहतराम जस्टिस साहब को, जो सुप्रीम कोर्ट के 13 रुकनी बेंच में कह रहे थे इलेक्शन कमीशन फैसला ना माने सुप्रीम कोर्ट का। अब सुप्रीम कोर्ट ने मिलिट्री कोर्ट हिरासत में मौजूद 25 मुल्ज़मान के केसेस का फैसला करने की इजाज़त दे दी है, जिन्हें ना वकील मिला, ना अहले खाना मिले, ना घर वाले मिले। फैसला करने की इजाज़त दे दी गई है। लेकिन ये तो फ़ाइद ईसा जैसे जस्टिस जो हमेशा मुतनाज़ा तारीख़ में रहेंगे दुनिया की, उनके होते हुए भी उन्हें रोक दिया गया था, लेकिन अब फैसला दे दिया गया है। मिलिट्री कोर्ट के फैसले पर सुप्रीम कोर्ट की अपीलों के हतमी फैसले से मशरूत होगा। सुप्रीम कोर्ट ने बुरी हुक्मनामे में कहा है कि जिन मुल्ज़मान को किसी रियायत के तहत रिहा किया जा सकता है, उनको रिहा किया जाए। मैं सुप्रीम कोर्ट के इस बयान पर भी, फैसले पर भी कुर्बान जाऊँ। आप ये कहें कि अगर 1.5 साल से जो लोग बेगुनाह बंद हैं, उन्हें किस कानून के तहत रखा है, अब रिहा किया जाए। कैन यू इमेजिन कि ये पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है जहाँ 1.5 साल से अगर कोई किसी की हिरासत में पड़ा है तो वो कोई जुर्म ही नहीं है, किसी की माँ है, किसी की बहन है, किसी की बेटी है। ये फैसला भी खुद अपना फैसला मजाक उड़ाएगा। तारीख इसे जुल्फ़कार अली भट्टो के फांसी जैसे केस है, उला के दौर से इसकी मुशाबत करेगी।
ناظرین، ایسے ملزمان کو سزا سنائی جاتی ہے جن کو سزا منانے کے بعد ملٹری کورٹ طویل میں جیل سے منتقل کر دیا جائے سزا سنانے کے بعد جیل میں کر دیا جائے، یعنی کہ ملٹری کورٹ کو مان لیا، پھر سپریم کورٹ کو کیا ضرورت ہے رکھنے کی؟ ہائی کورٹ کو اگر ملٹری کورٹ، اگر نہ آپ کو سیشن جج پہ اعتماد ہے، خود سپریم کورٹ کو، نہ ہائی کورٹس پہ ہے، نہ ہی سپریم کورٹ میں ہے، تو اگر ملٹری کورٹس نے فیصلہ کرنے ہیں تو پھر وکلا برادری کا کیا کام رہ گیا؟ یہ وکلا سے ہی سوال کرتا ہوں کہ جو آپ آج ان کی حمایت کر رہے ہیں، کل آپ کو یہ ہاتھوں کی باندھی ہوئی دانتوں سے کھولنی پڑے گی۔ سپریم کورٹ میں ملٹری کورٹ سویلین کے ٹرائل کے کیس کی مزید سماعت اب جنوری میں ہوگی، یعنی کہ جس مرضی کا کیس آپ ملٹری کورٹ میں چلا دیں، تم قتل کرو کہ کرامات کرو۔ ناظرین، سپریم کورٹ کے آئینی بینچ، جو آئینی بینچ جسے سپریم کورٹ آئینی بینچ کہتی ہے، جو حکومتی اکثریت ووٹوں سے بنا ہے، نے آج بھی عندیہ دیا ہے کہ سویلین کے ٹرائل کیس کی سماعت ملتوی کے جنوری کے دوسرے ہفتے میں 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف اپیلوں کی سماعت کی جائے گی۔ وہی بینچ اپیل کرے گا جن کے خلاف، جو غیر بینیفیشری ہیں 26ویں آئینی ترمیم کے۔ اسی لیے جسٹس منصور علی شاہ صاحب فرماتے تھے کہ فل کورٹ کیا جائے، کیونکہ 26ویں آئینی ترمیم میں جو آئینی عدالت بنائی گئی ہے وہی تو متنازع ہے۔ اس پہ تو منصور علی شاہ صاحب خدشات کا اظہار کر رہے تھے، سینئر موسٹ جج کی بجائے تیسرے نمبر کو لگا دیا گیا، اور اس طریقے سے نمبر گیم حکومت کے اور ادھر ڈالے، اور ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں من پسند ججوں کو تعینات کروانے کی خبریں گردش کر رہی ہیں۔ یعنی 26ویں آئینی ترمیم اصل میں تنازع کی جڑ ہے، جس کی بنا پر میں نے گزارش کیا جسٹس منصور علی شاہ نے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نہیں بن سکے، انہیں روکنے کے لیے ہی 26ویں آئینی ترمیم لائی گئی تھی غیر آئینی طریقے سے۔ جسٹس منصور علی شاہ جسٹس منیب وطن نے جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں مطالبہ کر رکھا ہے کہ سب سے پہلے سپریم کورٹ کا فل کورٹ، یعنی کہ تمام دستیاب جج 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواستوں کو سنے، لیکن چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے اس مطالبے کو تسلیم نہیں کیا، اور اب سپریم کورٹ کا آئینی بینچ ہی 26ویں ترمیم کے خلاف کیسز سنے گا۔ جن کے خلاف کیس ہے وہ خود ہی اس کیس کی سماعت کریں گے۔ جو بینچ وجود ہی 26ویں ترمیم کے تحت آیا ہے، وہ کیسے بھلا اس ترمیم کے خلاف درخواستوں پر سماعت کر سکتا ہے؟ اصل میں قانون سازوں نے اپنے مفادات کی بنیاد پر قانون ہی ایسے بنا دیے ہیں کہ انصاف ہوتا ہوا دکھائی ہی نہیں دے سکتا، بلکہ ناممکن ہو گیا ہے۔ فیض احمد صاحب نے کہا تھا، فیض صاحب نے اسی موقع میں تھا، بنے ہیں اہل حوث مدعی بھی منصف بھی، بنے ہیں اہل حوث مدعی بھی منصف بھی، کسے وکیل کرے کن سے منصفی چاہیں۔ ناظرین، دوسری جانب عمران خان نے جیل میں قید ہونے کے باوجود اپنے موقع پر ڈٹے ہوئے ہیں، لیکن بدقسمتی سے ان کی پارٹی اس کو نہیں ہیری۔ بہرحال عمران خان کے سخت رویے کے بعد 24 نومبر کے احتجاج کے تناظر میں پی ٹی آئی نے وزیر اعظم شہباز شریف، جو فارم 47 کے تحت جعلی وزیر اعظم ہیں، دی برخلاف کارروائی عدالت سے رجوع کر لیا ہے۔ اس میں بیرسٹر گوہر نے اسلام آباد ہائی کورٹ اور کرمنل کمپلینٹ دائر کر دی ہے۔ درخواست میں فارم 47 والے وزیر اعظم شہباز شریف، انہیں اپنی شرافت کے لیے نام شریف ساتھ رکھنا مجبوری ہے ان کی، کیونکہ ان پہ یقین کوئی نہیں کرتا۔ ایک بابرہ شریف نے نام رکھا تھا، ایک انہوں نے رکھا ہے، یہ تو ان کا ذاتی نام ہے۔ دوسری طرف خواجہ آصف، جو ضیاء الحق کی گود سے جنم لیا، جن کے والد کی سیاست نے، جو فارم 47 کے پاس آئے، جو ریحانہ ڈار سے شکست کھا گئے، جو راتوں رات خود کہتے تھے کہ میں نے قمر جوید باجوہ کو کہا اور میں صبح جیت گیا، جو خود کہہ رہے تھے کہ میں ہار گیا، جو خود کہتے تھے کہ جنرل فیض حمید نے ہمیں 19 میں دعوت دی پنجاب حکومت بنا لے۔ ایسے متنازع شخص کو وزیر دفاع بنانا جو اپنی سیٹ کا دفاع نہیں کر سکتا، یہ جمہوریت سے مذاق ہے۔ اور دوسری اطاعت تاڑر صاحب، جو ساری عمر نواز شریف کے بیگ پکڑتے رہے، اب حکومت و تخصیص۔ دوسری طرف میڈیا کو ریموٹ کنٹرول سے چلایا جا رہا ہے۔ ایک ٹیلی فون کال پہ بڑے بڑے صحافی زیرو ہو جاتے ہیں۔ صحافت کو پاکستان کا عجب ماحول ہے، سیاستدانوں کو سیاست نہیں کرنے دی جا رہی، آزاد صحافت کو غیر جانبداری صحافت نہیں کی جا رہی، اس کے بٹن طاقتوروں نے پکڑ لیے ہیں۔
اور عدلیہ کو اپاہج کر دیا ہے 26ویں ترمیم میں، اور بیوروکریسی اور پولیس نے غلامی کا توگ جو گلے میں ڈالا ہے، انہوں نے بیوروکریسی کے نام کو ایک داغ بنا دیا ہے۔ داغ اچھے نہیں ہوتے، داغ ساری عمر لگے رہتے ہیں، اور جس طرح لوگوں کو چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا جا رہا ہے، من پسند لوگوں کو نوازا جا رہا ہے، اس سے جمہوریت بھی کمزور ہو رہی ہے، اور اسی لیے لاکھوں کی تعداد میں ہر ماہ پاکستانی بیرون ملک جا رہے ہیں۔ یہاں کسی کی عزت جان مال محفوظ نہیں، نہ یہ وہ صورتحال ہے جس کا پاکستانی عوام منتظر ہے۔ لیکن بانی پی ٹی آئی عمران خان نے پھر کہا ہے کہ ملٹری کورٹ میں لے جائیں یا سول کورٹ میں، آخری دم تک اس عوام کے آزادی کے لیے، جمہوریت کی آزادی کے لیے اور خفیہ طاقت کے بند کمروں کے فیصلوں کے خلاف آواز بلند کرتے رہیں گے۔ جیسے 8 فروری کو عوام نے اپنے ووٹ سے 40 سال سے مسلط دو پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی سیاست ختم کی، اسی طرح بظاہر حکومت نے جبر ظلم کے ساتھ پی ٹی اے کی سیاست ختم کرتے کرتے اپنی سیاسی وجود ہی ختم کر لیا ہے۔ اب ایم این اے تو دور کی بات، کونسلر کا الیکشن بھی ان کے لیے لڑنا مشکل ہوگا۔ کب تک سرکاری بیساکھیوں پر عوام کو کچلتے رہو گے؟ آخر رول آف لا آئے گا، اسی سے پاکستان کی ترقی اور خوشحالی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔